बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कुरान करीम अल्लाह ताला की मुक़द्दस किताब है। इसकी आयतें मोमिनीन के लिए शिफा हैं। इसके एक एक हर्फ में 10-10 नेकियां अल्लाह ताला ने मुकर्रर फरमाई हैं। कुरान पाक दुनिया और आखिरत की परेशानियों का इलाज है। कुरान पाक रहमतों का ख़जाना है। लेकिन इस अजीम रहमत वाले ख़जाने से माला माल होना हो तो पहले सच्चे दिल से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो। फिर इस खजाने को खोलो और ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की रहमतें हासिल करो। जब कुरान पाक जैसी अजीम किताब बग़ैर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के नहीं खुलती तो दूसरे जायज़ काम की बरकतें बग़ैर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के कैसे हासिल हो सकती हैं। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बिस्मिल्लाह की निस्बत सवाल किया। आपने फरमाया, ये अल्लाह ताला का नाम है। अल्लाह ताला के बड़े नामों और इसमें इस कदर नज़दीकी है जैसे आँख की स्याही और सफ़ेदी में। जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जब ये आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उतरी, बादल मशरिक़ की तरफ छट गए, हवाएं साकिन हो गईं, समंदर ठहर गया, जानवरों ने कान लगा लिए, शैतान पर आसमान से शोले गिरे और परवरदिगार आलम ने अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम खाकर फरमाया कि जिस चीज़ पर मेरा ये नाम लिया जाएगा इसमें ज़रूर बरकत होगी। इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, जहन्नम के 9 दारोगों में से जो बचना चाहे वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। इसके भी 19 हरूफ हैं। हर फरिश्ते से बचाव बन जाएगा। इसे इब्ने अतिया ने बयान किया है। लेकिन कुछ ऐसी जगहों पर जहाँ पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना हराम है, जायज़ ही नहीं है। हर इंसान जहाँ चाहता है पढ़ लेता है। कुछ लोगों की ऐसी आदत बन जाती है कि वो हर काम करने से पहले एकदम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं। तो कुछ ऐसी भी जगह हैं जहाँ पर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़नी चाहिए। जहाँ पर बिस्मिल्लाह अगर इंसान पढ़ेगा तो वो गुनहगार हो जाएगा। बिस्मिल्लाह का पढ़ना ऐसी जगहों पर, ऐसे मकामात पर जायज़ नहीं है। अब आप ये समझ लीजिए कि कौन से मकामात पर बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए और किन मकामात पर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना चाहिए। हर काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना चाहिए, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का मानी है कि अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। यानी हम काम को जो शुरू कर रहे हैं वो अल्लाह के नाम से शुरू कर रहे हैं, ताकि अल्लाह ताला हमारे इस काम में बरकत अता फरमाए। और बिस्मिल्लाह पढ़ने के फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा होते हैं कि अगर कोई इंसान किसी काम को बिस्मिल्लाह पढ़ के करता है तो अल्लाह तबारक व तआला इसके काम में बरकत अता फरमाता है। और ये सुन्नत भी है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे मकामात पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने की ताकीद फरमाई है। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने का हुक्म दिया है। अब अगर आप कोई भी नेक काम शुरू कर रहे हैं, इस नेक काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अगर पढ़ लें तो आपकी सुन्नत भी अदा हो जाएगी और सवाब भी मिलेगा और इसकी बरकतें भी मिलेंगी। अगर आपने किसी नेक काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लिया तो इंशाअल्लाह इसमें आपका नुकसान नहीं होगा। अल्लाह ताला खुद आपका हामी और नासिर और मददगार बन जाएगा, क्योंकि आपने अपने आप को, अपने काम को अल्लाह के सुपुर्द कर दिया है। अल्लाह के नाम से शुरू किया है। ये हमारा काम था करना, और बंदा क्या करता है जो इसके बस में होता है। बंदा तो असबाब इख्तियार करता है, और बंदा कर भी क्या सकता है। आप किसी काम को करने से पहले सबब इख्तियार करें कि हमें ये काम करना है, बाकी आप अल्लाह के सुपुर्द कर दें। आप अपने काम को करें, बाकी जो अब आपका काम है वो अल्लाह ताला के सुपुर्द कर दें। मर्तबा एक सहाबी आए, आकर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं परेशान हूँ, हमारे ऊँट कहीं खो गए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये बताया कि अल्लाह पर भरोसा करो, और अल्लाह पर भरोसा ही असल चीज़ है। ये बोलो कि मैंने अल्लाह पर भरोसा कर लिया, अल्लाह पाक बेहतरीन कारसाज है। तो कुछ सहाबा कराम कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें अल्लाह की ज़ात पर भरोसा है, क्या हम अपने ऊँटों को ऐसे ही छोड़ दें, और हमारी किस्मत में होंगे तो हमारे ऊँट वापस आ जाएंगे, और मुकद्दर में नहीं होंगे तो चले जाएंगे। हमें अल्लाह की ज़ात पर भरोसा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, पहले अपने ऊँट को बांधो,
پھر اللہ کی ذات پر یقین کرو، پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو، یعنی ہمارے ذمے جو کام ہے وہ ہمارے اوپر کرنا لازم ہے۔ اسباب کا انکار کرنے والا جاہل ہوتا ہے۔ اسباب کا انکار انسان نہیں کر سکتا کہ نہیں ہم تو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائیں، اب اللہ کھلائے کیونکہ وہ رازق ہے، ہمیں کھلائے، لیکن آپ اپنی محنت کیجئے، اسباب اختیار کیجئے، پھر اللہ کی ذات پر چھوڑ دیں۔ آپ پہلے جائیں مزدوری پر، کام پر جائیں، کاروبار کریں، پھر اللہ کی ذات پر چھوڑ دیں کہ اے پروردگار، اب ہمارا جو فرض تھا ہم نے کر لیا، آگے تیری رضا اور تیری رحمت کے ہم امیدوار ہیں۔ صرف ہمارے کمانے سے رزق تھوڑی ملتا ہے، آپ نے کمایا بس کما کے لے آئے۔ اس کے علاوہ آپ یہ غور کریں کہ دانے کو زمین سے نکالا کس نے، اس کے بعد پھر اس کو گیہوں کی شکل میں، پھر وہ آٹے کی شکل میں بنا، پھر وہ روٹی بنتی ہے، اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہماری محنت سے ہو رہا ہے۔ ہم نے روٹی بنائی، روٹی بنا کے وہ گوشت یا سالن یا سبزی ہمارے سامنے آئی، اس کے بعد ہم نے جیسے اس پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے کھایا، تو اب ہمارے حلق پر ایک فرشتہ بیٹھا ہوا ہے، وہ فرشتہ اللہ تعالیٰ سے اجازت مانگ رہا ہے۔ حلق میں ہمارے دو نالیاں ہوتی ہیں، ایک نالی ہوتی ہے سانس کی اور ایک نالی جس سے رزق اندر جاتا ہے۔ کھانا اندر جاتا ہے تو یہ دو نالیاں بالکل برابر، دونوں کا ایک ہی چھید ہوتا ہے، لیکن اندر جا کر الگ ہو جاتی ہیں۔ اب یہ سوچ لیجئے کہ فرشتہ یہاں پر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے پوچھتا ہے ہمارے ہر لقمے پر کہ مولا اس لقمے کو زندگی کا سبب بناؤں یا موت کا سبب بنا دوں۔ اب اللہ تعالیٰ کی اگر مرضی ہوتی ہے تو وہ لقمہ زندگی کا سبب بن جاتا ہے، اور اگر اللہ کی مرضی نہیں ہوتی تو وہ لقمہ موت بن جاتا ہے۔ یعنی اگر وہ لقمہ بجائے خوراک والی نالی میں جانے کے اگر سانس والی نالی میں چلا جائے تو پھر انسان ختم ہو جائے گا۔ ہم نے اتنے سارے کام کیے لیکن فرشتہ یہاں پر بیٹھا ہوا ہے، اس نوالے کو، اس لقمے کو کہاں لے جانا ہے؟ تو یہ آپ اسباب اختیار کیا، یعنی اس کو اسباب اختیار کرنا کہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پر چھوڑ دیا تو نیک کام ہم شروع کر رہے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، ہمیں بسم اللہ پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے، لیکن ہمارے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کچھ حرام کام کرتے ہیں۔ جیسے کوئی انسان جوا کھیل رہا ہے تو اس کو بسم اللہ پڑھنا حرام ہے۔ اللہ کے نام سے شروع، اللہ نے کب کہا تھا کہ آپ جاؤ اور جوا کھیلو؟ اللہ تعالیٰ نے کب کہا تھا آپ شراب بیچو جا کر؟ اللہ نے کب کہا تھا آپ جھوٹ مکرو فریب کرو؟ اللہ تعالیٰ نے تو کہا ہی نہیں۔ ایک شخص نے بڑی عالی شان منزل بنوائی، اس پر لکھا ھذا من فضل ربی، اور شیطان نیچے بیٹھا رو رہا ہے۔ تم لوگوں نے پوچھا کیوں رو رہا ہے؟ تو اس نے کہا دیکھو میں نے اس سے جھوٹ بلوایا، فراڈ کروایا، ہم نے اس کی بلڈنگ فراڈ کر کے بنوا دی، اور یہ لکھ رہا ہے ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ اللہ نے کہا کہ تم جھوٹ بول کے کمانا، اللہ نے کہا تھا کہ ڈھونگ کرنا، اللہ نے کہا تھا کہ فراڈ کرنا۔ تو مقصد صرف یہ ہے کہ شیطان تو ہر طرح سے انسان کو بہکاتا ہے، تو اس لیے حرام کاموں سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھنی چاہیے، نیک کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے۔ احتیاط رکھنا چاہیے کہ جب باتھ روم کے اندر داخل ہو چکے ہوں، نہانے سے قبل بسم اللہ نہ پڑھیں، باتھ روم میں جانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اور باتھ روم سے نکلنے کے بعد جو کپڑے پہنے تو پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اور کوئی انسان کاروبار کرتا ہے، اب اس نے جھوٹ بولا اور پھر اس نے پیسے لے کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر، تو ایسی جگہوں پر جہاں حرام کام کوئی بندہ کرتا ہے تو وہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھنا چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دنیا میں چھوٹ دے رکھی ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ اللہ تعالیٰ سب کو دیکھ رہا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے، تو جو کچھ ہم کر رہے ہیں صحیح یا غلط، اس کے بعد پھر لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو اللہ کی مرضی ہے، لیکن یاد رکھیں یہ اللہ کی مرضی نہیں، اللہ کی اجازت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اجازت دی ہوئی ہے، بس اللہ تعالیٰ نے چھوٹ دی ہوئی ہے کہ کر لو دنیا میں جیسا کرنا ہو۔ اللہ تعالیٰ ظالم کو ڈھیل دیتا ہے لیکن جب پکڑتا ہے تو چھوڑتا نہیں ہے۔ اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے، تو دنیا میں اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، یہ مرضی نہیں ہے اللہ کی کہ آپ گناہ کرو، لیکن اللہ نے بس اجازت دی ہوئی ہے کہ آپ کر لو۔ کتنا کرو گے؟ ایک دن آؤ گے میرے پاس، جب آؤ گے تب فیصلہ کریں گے۔ انصاف کے دن کا حاکم تو اللہ تعالیٰ ہی ہے، اس لیے اللہ کی ربوبیت کو سمجھیں۔ ہم جو بھی اچھا کرتے ہیں یا برا کرتے ہیں، ہمیں اس کا حساب آخرت کے دن اللہ تعالیٰ کو دینا ہوگا، اس لیے ہمیں چاہیے کہ اچھے کام کریں، جھوٹ، فراڈ، چوری، شراب نوشی اور ہر اس برے کام سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنتا ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک بنائے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔